برکت رمضان، برکت رمضان. اللہ جا احسان جہ ڈنو رمضان، اللہ جا احسان جہ ڈنو رمضان. برکت رمضان، برکت رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. سبحان اللہ، جزاک اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کیاں تھو ان اللہ جے نالے کھاں جکو مہربان نہایت رحم کرن وارو آہے، جکو اہڑو اول آ جو ہن کھاں اڳ میں کو بھی کونہے، جکو اہڑو آخر آ جو ہن کھاں پو کو نہ رہندو، جکو اہڑو ظاہر آ جو اکھیوں ان کے ॾिसी نٿيون سگھن، جکو اہڑو باطن آ جو पोइ बि हर जा नज़र अचे पियो. हुन जे लाइ ईअं नथो चई सघिजे त हू कॾहिं खां आहे, ऐं हुन जे लाइ ईअं बि नथो चई सघिजे त हू केसि ताईं रहंदो. उहो रब आहे, करीम आहे, उहो असांजो मालिक आहे. उहो हिकिड़े वक़्त में अकेलो थी करे सभिनि खे यादि करे थो,
पर असां सभु गॾिजी बि उनखे यादि नथा करे सघूं। हू वाहिदुल क़हार आहे, हू रहीम आहे, हू करीम आहे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जी जेकॾहिं तशरीह हक़ीक़त इहा आहे नाज़रीन कजे त वण जेकॾहिं कलम थी वञनि ऐं हीअ धरती काग़ज़ थी वञे त बि असां बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जी तशरीह नथा करे सघूं, एॾी तारीफ़ आहे। मख़सूस वक़्तु हूंदो आहे प्रोग्राम जो, उन मख़सूस वक़्त में असां थोरो कुझु तव्हांखे ॿुधाए सघंदा आहियूं, पर सच ॻाल्हि इहा आहे त हीउ एॾो रहमतुनि ऐं बरकतुनि जो महीनो आहे जो जेतिरी हिन जी तारीफ़ कजे ओतिरी घटि आहे। ख़ूबसूरत आवाज़ सां अॼु तिलावत कलाम पाक जिन पेश कयो कारी नदीम अहमद क़ादरी साहिब जन असांखे जॉइन कयो आहे, साईं जन खे भली कार चऊं था। ऐं हिन सां गॾोगॾु अॼु असांजे हिन बरकत रमज़ान ट्रांसमिशन में अलामा इनायला क़ादरी असांखे जॉइन कयो आहे। नात ख़्वां फ़रीद अहमद ख़ुर्शीदी साहिब जन असांखे जॉइन कयो आहे, साईं जन खे भली कार चऊं था। जावेद इक़बाल ताहिरी साहिब नात ख़ान उन्हनि बि असांखे जॉइन कयो आहे। ऐं मोहम्मद काशान क़ादरी साहिब जन खे बि असां भली कार चऊं था। तलावत कलाम पाक खां पोइ मां सभ खां पहिरियां दावत ॾींदुसि हमद जे लाइ फ़रीद अहमद ख़ुर्शीदी साहिब जन खे त उहे हमद बारी ताला पेश कनि, उनखां पोइ असां पंहिंजो सिलसिलो अॻिते वधाईंदासीं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। तेरी शान हो तेरी रज़ा मेरी आरज़ू, हो तेरी रज़ा मेरी आरज़ू। अल्लाह जल्ला जलालहू, अल्लाह जल्ला जलालहू। जो हिसाब रोज़े हिसाब मेरे दाएं हाथ किताब हो, न सवाल हो न जवाब हो, मेरे लब पे नाते जनाब हो, मेरे लब पे नाते जनाब हो। मैं रहूं
शान अम्मा नवालहु अल्लाहु जल्ला जलालहु। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह ऐं जज़ाकल्लाह। अल्लाह जो ज़िक्र ॿुधण सां वाक़ई बि हिकु सुकून मिलंदो आहे, छो त उहो ख़ालिक़ आहे ऐं असां मख़लूक़ आहियूं। मख़लूक़ जॾहिं पंहिंजे ख़ालिक़ खे यादि कंदी आहे त इहा शुक्र में काउंट थींदो आहे ऐं ज़ाहिर ॻाल्हि आहे जेको शुक्र कंदो त उनखे दुनिया जी हर शइ मिली वेंदी। सब्र ऐं शुक्र हिकु अहिड़ियूं शयूं आहिनि जेकॾहिं असां इन्हनि जी तह ताईं पहुची वञूं त ज़िंदगी में असांखे ॿी कंहिं बि शइ जी ज़रूरत न पवंदी। पर जेको माण्हू सब्र ऐं शुक्र करे थो सिर्फ़ु उहो ई सम्झी सघे थो त इन जो फ़ाइदो केतिरो हूंदो आहे। ऐं रमज़ान शरीफ़ उहो महीनो आहे, उहो बाबरकत महीनो आहे जो इहे ॿई शयूं असांखे सेखारे बि वेंदो आहे ऐं सम्झाए बि वेंदो आहे। सो हिन वक़्तु असां पंहिंजी गुफ़्तगू जो बाक़ाइदे आगाज़ कंदासूं। मौलाली जे हिन ख़ूबसूरत कौल सां मां आगाज़ कंदुसि पंहिंजी हिन गुफ़्तगू जो तो अच्छी नीयत रखने से वो इनामात मिलते हैं जो अच्छे एमाल पर भी नहीं मिलते। साईं जन फरमायो तो जेको माण्हू ख़ूबसूरत नीयत रखंदो आहे, मतिलबु नीयत सुठी हुजे भली उनजो अमल ओतिरो न करे सघे, छो त मोमिन जी जेका नीयत हूंदी आहे उहा उनजे अमल खां वधीक बहितर हूंदी आहे। मतिलबु एतिरो सुठो अमल न करे सघंदो आहे माण्हू मोमिन, पर नीयत सुठी रखंदो आहे ऐं इन नीयत खे अलाह पाक एतिरो पसंदि कंदो आहे छो त नीयत में ॾेखाव न हूंदो आहे, रियाकारी न हूंदी आहे, सिर्फ़ु ख़ुदा ई सम्झंदो आहे त हीअ हिन जी नीयत सुठी आहे। सो गुफ़्तगू असांजी जारी हूंदी नाज़रीन। नंढड़ी कमर्शियल जो वक़्तु आहे, शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जो वक़्तु आहे। असां सां गॾु ई रहो, असांजी बरकत रमज़ान ट्रांसमिशन जारी आहे। बरकते रमज़ान, बरकते रमज़ान। अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान, अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान। बरकते रमज़ान, बरकते रमज़ान। बरकत रमज़ान ट्रांसमिशन में हिकु दफ़ो ॿीहर अव्हांखे भलीकार चवंदुसि। ऐं हिन वक़्तु असांखे पंहिंजी बरकत रमज़ान ट्रांसमिशन धरती टेलीविज़न जे हिन ख़ूबसूरत सेट ते जॉइन कयो आहे अलामा सैयद ज़ीशान हैदर हसनी साहिब जन खे भलीकार चवंदुमि। अस्सलाम वालेकुम। ऐं हिन सां गॾोगॾु महक सिस्टर्स बि असां सां गॾु आहिनि, उन्हनि बि असांखे जॉइन कयो आहे। सो हलंदासीं असां फ़साहत ऐं बलागत इल्मी गुफ़्तगू जे तरफ़। कुझु सवाल हूंदा आहिनि ऐं ख़ासि करे हिन ट्रांसमिशन मां असांखे इहो बि घणो कुझु फ़ाइदो मिलंदो आहे त असां वटि उलमाए दीन ईंदा आहिनि ऐं अहिड़ा सवाल जेके तव्हां असांखे सम्झ में न ईंदा आहिनि, उन्हनि सवालनि जा जवाब हितां असांखे मिलंदा आहिनि। सो असां हलूं था सवालनि जे तरफ़। असांखे जॉइन कयो आहे अलामा नाइला कादरी। नाइला कादरी खां मां हिकिड़ो सवालु पुछंदुसि त रोज़ा ज़रूरी क्यों हुआ, इसमें छुपी हिकमत अमली बयान करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो रोज़ा हम कहेंगे दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए और दीन के हवाले से बात की जाए तो सबसे पहले तो मेरे रब ताला का फरमान है जो हम रोज़ा रखते हैं कि रब ताला ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े हम पे फ़र्ज़ किए और जिस तरह हर चीज़ की ज़कात है, हर शे की ज़कात है, इसी तरह जिस्म की भी ज़कात है ना। सुभान अल्लाह। जब इंसान रोज़ा रखता है तो उसके जिस्म की ज़कात अता होती है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये महीना अता किया, इस महीने के रोज़े हम पर फ़र्ज़ किए। अगर हम दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू पर बात करेंगे तो वो अलग बात है। सबसे पहले तो हमारे रब का फरमान ही रोज़ा रखना है ना। जब रब का फरमान आ गया तो वो तो बात की चीज़ें आती हैं ना, हिकमत अमली और दीगर मामलात ना। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है तो हमें उसकी पैरवी करनी है। सुभान अल्लाह। हमें रोज़ा रखना है और रोज़े के फ़वाइद के जिस तरह मैंने आपको अर्ज़ किया कि ज़कात के हवाले से कि जिस तरह हर शे की ज़कात है, इस तरह जिस्म की भी ये ज़कात साल में अदा होती है। सुभान अल्लाह। तमामु ख़ूबसूरत जवाबु ॾिनो आहे इन इलाक़ादरी त जीअं हर शइ जी ज़कात थींदी आहे,
जिस्म जी ज़कात रोज़ो हूंदो आहे ऐं असां रोज़ो रखंदा आहियूं त रोज़े सां असांजो जिस्म क़ुर्बानी ॾींदो आहे ऐं अलाह साईं खे इहा शइ पसंदि आहे। इहो ई सुवाल मां साईं सैयद ज़ीशान हैदर हसनी साहब जन खां बि पुछंदुसि त सर जैसे कि नायला ने फरमाया, अल्लामा नायला ने बहुत अच्छी बात कही कि जो अल्लाह का फरमान हो हमें तो पहले उस पर नज़र रखनी चाहिए, हिकमत अमली तो बात की बात है। लेकिन इंसान जैसे कि वो चाहता है कि इसमें जो अल्लाह ने मुझे हिदायत दी है, जो अल्लाह फरमाता है उसमें भी कोई ना कोई हिकमत अमली होती है जिसकी तशरीह बोलते हैं हम। जैसे कि अदब के बुनियाद पे हमने एक जुमला बोल दिया, अब उसकी तशरीह होती है। तो ऐसे ही रोज़ा ज़रूरी क्यों हुआ और उसमें क्या ऐसी हिकमत अमली छुपी हुई? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। देखें, ख़ुद जो ये सवाल है, इस सवाल को बहुत ज़्यादा खोला जा सकता है, इसलिए कि हम सबसे पहले मुसलमान होने के नाते हम देखेंगे कि खुदावंद आलम ने क्या फरमाया, रसूल खुदा ने क्या फरमाया, या अहले बैत की ज़िंदगी में हमें क्या मिलता है। लेकिन इससे कते नज़र, यानी खाहर ने इशारा किया है कि मसलन हर चीज़ की ज़कात होती है, कुल्ल शै ज़कातुन व ज़कातुल बदन अस्सौम या अस्सियाम। इससे कते नज़र अगर हम मसलन उसको मादी ज़रा से भी देखें, मादी निगाह से भी देखें, तो अभी साइंस भी इस नतीजे पे पहुंच चुकी है कि इंसान के लिए जो है वो बिल आखिर साल के अंदर कुछ ऐसे अय्याम होने चाहिए जिसमें वो अपने जिस्म को, जो उसमें फ़ज़ालात जमा हो जाते हैं कि जो बीमारियों का सबब बनते हैं, उनसे छुटकारा होना चाहिए। हत्ता कि चाइना और जापान इस तरह कुछ दूसरे ममालिक में बाकायदा बहुत सी बीमारियों का इलाज इस चीज़ से किया जा रहा है। लेकिन जब हम हुक्म शरई की तरफ आते हैं तो हुक्म शरई में ये कोई इल्लत ताम नहीं होती, ये कोई ऐसी वजह नहीं है कि जिसकी बुनियाद पे हम कहें कि हमें रोज़ा रखना है। हम इस्लामी नुक्ता निगाह से देखें कि खुदावंद आलम ने जो इंसान को खल्क किया है, किस लिए खल्क किया है। मा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने इंस व जिन्न को खल्क नहीं किया मगर ये कि वो मेरी इबादत करें। यहाँ पे उलमा ने कहा कि इबादत से मुराद यहाँ पे मार्फत हासिल करना है, यानी खुदा की मार्फत हासिल करें। तो जो चीज़ भी हमें मार्फत हासिल करने में मुआविन और मददगार साबित होती है वो हमें लेनी चाहिए। तो इंसान जब तक जो है वो हम रोज़े की उसकी तरफ आ रहे हैं, जब तक इंसान इस मादी दुनिया में गुम हो जाता है तो जो उसका असली हदफ है, जो मार्फत खुदाबंदी है, उससे गाफिल हो जाता है। रोज़ा एक ऐसी फ़ुर्सत है कि जो हमें खुदा की तरफ मुतवज्जो करता है, इसलिए कि जब इंसान का जो है शिकम खाली होता है तो उस वक्त इंसान जो है हक़ाइक़ की तरफ मुतवज्जो होता है। जब इंसान का शिकम खाली होता है उसकी रूह में शफ़ाफ़ियत आती है। जब इंसान की रूह में शफ़ाफ़ियत आ जाए तो वो हक़ाइक़ के लिए एक जलवागर की हैसियत इख्तियार कर जाती है। जैसे कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुद्दू अबसारकुम तरौनल अजाइब, कि तुम अपनी आँखों को बंद करो, तुम जो है इस दुनिया में अजाइब को देखोगे, अजीब व गरीब चीज़ों को देखोगे कि जो हम एक आम निगाह से नहीं देख सकते। उन अजीब व गरीब और हक़ाइक़ को देखने के लिए इंसान को रियाज़त की ज़रूरत है, सैर व सलूक करने की ज़रूरत है। सैर व सलूक यानी खुदा की तरफ जाना, खुदा का रास्ता अपनाना। यानी जैसे कि हदीस में है ना कि मूतू क़ब्ल अन तमूतू, कि तुम मर जो कबल इसके कि तुम्हें मौत है। या रसूलल्लाह, ये कैसी मौत है कि पहले हम खुद से मर जाएं। तो इसमें उलमा तफसीर करते हैं कि अपनी ख्वाहिशात पे गालिब आ जाओ। तुम्हें जो है दुनिया की चीज़ें, दुनिया की रंगीनें तुम्हें खुदा से गाफिल ना कर पाएँ। तो दुनिया की रंगीनियों से इंसान उस वक्त निकलेगा जब वो अपनी रूह को रियाज़त, अपने जिस्म को रियाज़त में डालेगा। और रियाज़त के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ रोज़ा है, जो खुदावंद आलम ने कहा ना कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। यानी रोज़े का जो हदफ, रोज़े की जो गायत है वो तक़वा इलाही है। जब इंसान मुत्तकी बन जाता है तो वो कायनात के हक़ाइक़ को देखता है। जब इंसान मुत्तकी बन जाता है तो ये दुनिया उसकी नज़र में बेहैसियत, बेअर्जिश हो जाती है। जब इंसान मुत्तकी बन जाता है तो उसका जो मतमे नज़र होता है वो खुदा, उसके रसूल और अहले बैत की अताअत हो जाती है। तो लिहाजा अगर हम मुख्तसर बात को जम करने की कोशिश करें, खुलासा कलाम अगर आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँ, रोज़े का हदफ तक़वा इलाही है। तक़वा इलाही, जब इंसान की रूह में तक़वा आता है तो इंसान हक़ाइक़ को देखता है। इसी दुनिया में इंसान जो है वो आखिरत के
منظر کشی کرتا ہے۔ یہاں پہ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا جو آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلا جاؤں، اور ناظرین اس سے حتماً استفادہ کریں گے کہ ایک نوجوان صحابی ہے اور آ کے معصوم کے پاس آتا ہے، اور معصوم اس سے پوچھتے ہیں کہ کیف اصبحت، تو نے کیسے صبح کی ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ اصبحت موقنا، میں نے یقین کی حالت میں صبح کی ہے۔ دیکھیں بندہ مومن کے لیے اس کائنات میں جو سب سے باارزش، جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ اس کا یقین پہ پہنچنا ہے۔ یہی مولا کائنات نے کہا تھا نا کہ لو کشف الغطاء مزددت یقینا، اگر اس دنیا میں اس آسمان کے تمام حجاب ہٹا بھی دیے جائیں تو علی کے یقین میں اضافہ نہیں ہوگا۔ مطلب وہ حقائق کو اس مقام پہ دیکھ رہے تھے کہ جو بندہ مومن کی معراج ہے۔ تو ابھی معصوم اس صحابی سے پوچھتے ہیں کہ اگر تُو نے یقین کی حالت میں صبح کی ہے تو تمہارے یقین کی علامت کیا ہے؟ کیونکہ ہر چیز کی ایک علامت ہوتی ہے نا۔ ابھی مثلا یہی ہم دھرتی ٹی وی بیٹھے ہیں تو اس کا ایک لوگو ہے، لوگو کو ہٹا کے اگر کسی دوسرا لوگو لگا دیا جائے تو کوئی نہیں کہے گا کہ یہ دھرتی ٹی وی ہے۔ تو ہر چیز کی علامت ہوتی ہے، ہر چیز کا ایک لوگو ہوتا ہے۔ معصوم نے اس سے پوچھا کہ تمہارے یقین کا لوگو یا علامت کیا ہے؟ کہا کہ یا رسول اللہ، میں اسی دنیا میں بہشتیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ بہشت کی نعمات سے استفادہ کر رہے ہیں، اور جہنمیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ جہنم کے عذاب میں دتکارے جا رہے ہیں۔ یعنی یہ ایک عام صحابی ہے، یعنی ایک اس میں دیکھیں بہت سے پیغامات ہیں۔ ایک تو معصوم ہمیں سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو اگر تم یقین کی منزل پہ فائز ہو جاؤ گے تو تم اسی دنیا میں حقائق کو دیکھو گے۔ تو اس سے اور اسی دنیا میں جب انسان حقائق کو دیکھتا ہے تو دنیا اس کو غافل نہیں کر پاتی۔ ابھی یقین کی طرف اگر انسان کوئی جانا چاہتا ہے تو روزہ اس کے لیے اکسیر کی مانند ہے، یعنی ناگزیر ہے۔ اگر روزے کے بغیر انسان اس یقین کی منزل پہ فائز نہیں ہو سکتا جس کے لیے ہمیں خلق کیا گیا ہے۔ ہمیں اس کائنات میں خلق اس لیے کیا گیا ہے کہ ہم خداوند عالم پہ یا عالم غیب پہ یقین کی کیفیت پیدا کر لیں۔ ماشاءاللہ، تمام خوبصورت جواب علمی گفتگو میں واقعی ناظرین ایڈو مزو ہوندو ہے تمام کہ جڏहिं بھی تمام کے اڑی خبر پوے جن جی تاں کے اگ میں خبر نہ ہو جائے، یعنی کہ علم جہالت کے جڏहिं ختم کندو ہے تو تاں جو جو سینو ہے وہ چوڑو تھیندو ویندو ऐं तव्हां पंहिंजो पाण खे डाउन टू अर्थ कंदा वेंदो। यानी कि इल्मु हासिलु करण सां तव्हां वसी सोच, वसी दिमाग़ ऐं हिकु आला ज़र्फ़ इंसान बणिजंदा वेंदो। सो हिते शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जो वक़्तु आहे। ब्रेक खां पोइ असां मोटी था अचूं नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ़ हलंदासीं, पर ब्रेक खां पोइ। बरकते रमज़ान, बरकते रमज़ान, अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान, अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान, बरकते रमज़ान, बरकते रमज़ान। बरकत रमज़ान ट्रांसमिशन में हैदर कादरी अवां खे भली कार चए थो ऐं जिन असांखे हाणे जॉइन कयो आहे उन्हनि खे हिकु दफ़ो ॿीहर मां अस्सलाम वालेकुम चवंदुसि त अवां सां असांजो जेको इंटरेक्शन रहंदो आहे ऐं अॼु धरती टेलीविज़न नेटवर्क जी ख़ूबसूरत सेट ऐं बहितरीनु उलमाए दीन ऐं ख़ूबसूरत आवाज़ सां नवाज़ियल नात ख़्वां अॼु असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, जंहिंमें अॼु असांजी गुफ़्तगू इल्मी आहे ऐं ज़िक्र ख़ुदा आहे, ज़िक्र रसूल आहे ऐं ज़िक्र आले मोहम्मद आहे। सो माशाअल्लाह ॾाढो मज़ो पियो अचे, सुठो पियो लॻे ऐं मां नाचीज़ काफ़ी कुझु सिखंदो आहियां अहिड़े क़िस्म जी ट्रांसमिशन मां ऐं काफ़ी सिखण खां मिलंदो आहे ऐं अवां बि यकीनन सिखंदा हूंदव ऐं घणो कुझु सम्झंदा हूंदव ऐं तव्हांखे जेकॾहिं कॾहिं सुवाल ईंदा हुजनि त तव्हां असांजे जेको प्लेटफॉर्म तव्हांखे एड्रेस ॾियण लाइ उन ते तव्हां असांखे मोकिले सघो था। ऐं हिन वक़्तु नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे तरफ़ वधंदासूं ऐं मां दावत ॾींदुसि जावेद इक़बाल ताहिरी साहिब जन खे त उहे नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कनि। जी साईं। सिखऊं था नबीअ जे, असीं सिखऊं था नबीअ जे, उन सहन जा दीवाना, असीं मुस्तफ़ा जे वतन जा दीवाना, असीं मुस्तफ़ा जे वतन जा दीवाना। सिखऊं था नबीअ जे, अल्लाह
سکھاؤں تھا نبی جے سہن جا دیوانہ حسین مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ اللہ سی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ نبی جے حرم میں عجب جی چمکے نبی جے حرم میں عجب جی چمکیا ان روشنی آئی ان چمن جا دیوانہ سی چمن جا دیوانہ حسین مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ اللہ سی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ اتے موتی دو مسافر تسمجھی اتے موتی دو مسافر تسمجھی نیندہ پاک کپڑو اللہ نیندہ پاک کپڑو ان کفن جا دیوانہ سی کفن جا دیوانہ حسین مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ اللہ سی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ اسماعیل چاندیا شکریہ جو آیوں اسماعیل چاندیا شکریہ جو آیوں محمد مٹھے جے بچن جا دیوانہ سی بچن جا دیوانہ حسین مصطفیٰ جے وطن جا دیوانہ سکھاؤں تھا نبی جے سہن جا دیوانہ حسین مصطفیٰ جے سونے وطن جا دیوانہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تمام خوبصورت جزاک اللہ اڑو خوبصورت آواز اے وری ذکر ان پاک جو تو پوئے تو واہ واہ تھی ویندی سوال طرف ہلداسوں علامہ نائلہ قادری اساں ساں گڈ موجود ہیں میں انہوں کھاں کو سوال پوچھندس تا آج کل کی جو خواتین ہیں جو میجورٹی میں جس طرف جا رہی ہیں تو عورتوں کے لیے سب سے ضروری کیا ہے کہ وہ نیک کہلائیں؟ سب سے پہلے تو عورتوں کے لیے رب تعالیٰ کی اطاعت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ارکان اسلام ہے اللہ اور اس کے رسول کے گواہی دینا کہ اللہ معبود ہے لا شریک ہے اور اس کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام اس کے رسول ہیں, اس کے بندے ہیں, اس کے رسول ہیں. ارکان اسلام میں سے پہلا ارکان یہ آتا ہے. دوسرا نماز, زکوٰۃ, حج, اس طرح پھر یہ آگے آتے ہیں. تو ان ارکان اسلام پر جب ہم عمل کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل ہم ایک اچھی زندگی بھی گزاریں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں بھی. جیسا اللہ تبارک و تعالیٰ کو سورہ مؤمنون کی آیت میں ارشاد فرماتا ہے نا, افا حسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا تم یہ گمان کرتے ہو, کیا یہ تم سوچتے ہو کہ تمہارے رب نے تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کیا, یوں ہی بنایا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی بھی مخلوق کو, چاہے وہ میل ہو یا فیمیل, کسی کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے مقصد نہیں بنایا. ہمیں جو دنیا میں بھیجا گیا ہے ہماری زندگی کا مقصد, جس طرح ابھی
हज़रत ने फरमाया कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि नहीं बनाया जिन और इंसानों को लेकिन किस लिए? अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए। तो उससे पहले तंबीह की जा रही, गुमान में ना रहना कि तुम्हें यूं ही बेकार पैदा किया गया है। इंसान की ज़िंदगी का मकसद है अल्लाह तबारक व तआला की अताअत, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और उसको राज़ी करने वाले काम। और जब इंसान अल्लाह की अताअत करता है, अल्लाह के अहकाम पर अमल करता है, तो फिर वो नेकियों की तरफ गामज़न होता है और इस तरह वो नेक बनता चला जाता है। जज़ाकल्लाह, तमामु ज़बरदस्त। ऐं हिकु ॿियो ख़ूबसूरत सवाल आहे। ज़्यादातर लोग समझते हैं, हम जैसे लोग, कि भाई मैं सही हूँ, जिस जगह पे हूँ, जिस रास्ते पे हूँ, मैं सही हूँ। तो कौन सा ऐसा पैमाना है जो अपने आप को बंदा नाप सके कि भाई मैं जिस रास्ते पे हूँ ये गलत है या सही है? जी देखें, कुरान मजीद में आयत है कुल्लुन याअमल अला शाकिलतिही। शाकिला यानी एक कालिब, एक उस पे जो है खुदावंद आलम कह रहे हैं कि हर कोई अपने एक शाकिला, एक कालिब के मुताबिक अमल करता है और ये समझता है कि मैं दुरुस्त हूँ। यानी कि ये ख़ुद कुरान में भी इस तरह है। तो असल ये है कि मसलन मैं दुरुस्त हूँ या मैं हक़ पे हूँ, इसमें सबसे पहले तो ये तशख़ीस देने की ज़रूरत है कि आप हक़ किस चीज़ को समझ रहे हैं। गुड। यानी बाज़ का ये होता है कि आप जिस चीज़ को हक़ समझ रहे हैं वो हक़ नहीं है। तो पहले तो आप इस चीज़ को तशख़ीस दें कि जिसको मैं हक़ समझ रहा हूँ वो हक़ है, सही है। उसके लिए देखें, अगर तो इस्लामी नुक्ते निगाह से आपने देखना है, यानी अभी हम उनके अच्छा, तो माज़रत से हक़ का पैमाना भी पूछूंगा आपसे कि हक़ का पैमाना क्या वो है? देखें, वो खुदावंद आलम ने कहा कि जो मैंने किताब नाजिल की है इसमें किसी किस्म के शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है, कुरान मजीद। लेकिन कुरान मजीद को मान लेने से या उसको पढ़ लेने से, तिलावत करने से मसला हल नहीं होता। अभी जितने भी मुस्लिम मकातब फ़िक्र हैं वो सब, उनसे जब आप बात करें कि आपने ये मसला कहाँ से इस्तिखराज किया है, तो वो कहेंगे हमने कुरान से लिया है। हत्ता कि जो गुमराह फ़िरके हैं वो भी कुरान से इस्तेंबात करते हैं। क्यों? इसलिए कि खुदावंद आलम ने ख़ुद कुरान मजीद में कहा है युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, कि यही कुरान जो हिदायत की किताब है ये कईयों को गुमराह करती है, कईयों को हिदायत देती है। खुदाया माजरा क्या है? यानी ये किताब जो किताब हिदायत है ये गुमराह कैसे कर सकती है? तो खुदा ही ने कुरान मजीद में कहा है हुदल लिल मुत्ताकीन, हिदायत किन के लिए? मुत्ताकीन के लिए। वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा, और जो जुल्म करने वाले हैं उनके लिए कुरान मजीद स्वयं खसारे के कुछ नहीं है। तो सबसे पहले तो हमें ये तशख़ीस देनी है, हमें ये समझना चाहिए कि हम मुत्तकीन हैं या नहीं हैं, कहीं हम ज़ालिमीन तो नहीं हैं। ज़ालिम किसे कहते हैं? अरबी ज़बान में ज़ालिम किसे कहते हैं? ज़ालिम की दो किस्में हो सकती हैं। एक वो है कि ज़ालिमुन लिनफ्सिही, अपने नफ्स पे जुल्म करता है। दूसरा ये कि ज़ालिमुन लिग़ैरिही, अपने गैर पे जुल्म करता है। तो अभी अगर किसी ने अपनी ज़िंदगी में अपने नफ्स पे जुल्म किया हो, नफ्स पे जुल्म कैसे हो सकते हैं? जब आप मासियत खुदा करते हैं, अपने नफ्स पे जुल्म करते हैं। दूसरे पे जुल्म कैसे करते हैं? जब किसी का हक गस्ब करते हैं, आप दूसरे क्या करते हैं? उस पे जुल्म करते हैं। तो अभी कुरान मजीद जिसने अपने नफ्स पे जुल्म किया हो या किसी गैर पे जुल्म किया हो, कुरान मजीद कह रहे कि उसके लिए कुरान ये खसारे का बाइस बनेगा, यानी किताब हिदायत है। तो अभी कुरान मजीद के लिए पैमाना क्या है कि हम जो है वो कुरान की तफसीर को सही तरीके से समझें। उसके लिए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नी तारिकुन फीकुम अस-सकलैन, यानी कुरान भी सिकल है और अहले बैत भी सिकल है। अगर आपको कोई तफसीर समझ में नहीं आ रही, अहले बैत से रजू करें। देखें कुरान मजीद में आयत है कि वमन कान फी हादि अअमा फहुव फिल आखिरति अअमा, कि जो इस दुनिया में अंधा होगा वो क़यामत में भी अंधा होगा। खुदाया ये क्या, मसलन अगर आप ज़ाहिरी तफसीर देखें, ज़ाहिरी तर्जमा देखें, तो इस दुनिया में अंधा होने से क्या मुराद है? खुदा ना ख्वास्ता किसी की बसारत चली जाती है। खुदाया दुनिया में भी उसने ये जो है जुल्म बर्दाश्त किया, नाउज़ बिल्लाह, आखिरत में भी तू उसे अंधा महशूर करेगा। तो अभी ज़ाहिरी तर्जमा तफसीर तो यही है, लेकिन अहले बैत की तरफ रजू करें कि अहले बैत इस आयत की तफसीर में क्या कहते हैं। अहले बैत कहते हैं कि मतलब ये है कि जो इस दुनिया में हक के रास्ते पे नहीं है वो क़यामत वाले दिन भी गुमराह होगा और उसका ठिकाना जहन्नुम होगा। अगर हम ज़ाहिरी तफसीर लेते हैं आयात करीमा की, यदुल्लाहि वजहुल्लाहि,
یہ جو ہے وہ قرآن میں آیات نہیں ہیں، تو ظاہری تفسیر سے نعوذ باللہ خدا کا جسم جو ہے وہ ثابت کریں گے، اور خدا جسم نہیں رکھتا، جو جسم رکھتا ہے وہ محدود ہوتا ہے، خداوند عالم کی ذات لامحدود ہے۔ تو ابھی اگر ہم نے قرآن کو سمجھنا ہے تو اہل بیت سے سمجھنا ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ میں نے کہا کہ ہدی للمتقین، متقین کے لیے ہدایت، ولا یزید الظالمین الا خسارہ، اور جو ظالم ہیں ان کے لیے خسارے کا باعث ہے۔ اہل بیت کی زندگی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک ایسی زندگی ہے، انہوں نے نہ اپنے نفس پہ ظلم کیا ہے اور نہ ہی کسی دوسرے پہ ظلم کیا ہے، اس لیے کہ خود رسول خدا اپنی زندگی میں فرما گئے الحق مع علی والعلی مع الحق، اللہم ادر الحق حیثما دار علی، کہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے۔ ابھی یہ نہیں کہا کہ خدا جہاں پہ حق ہو وہاں پہ علی کو پلٹا دے، بلکہ کہا کہ اے خدا جہاں علی ہو وہاں حق کو پلٹا دے، اس لیے کہ رسول خدا کو علی پہ ویسا ہی یقین ہے جیسے اپنے نفس پہ یقین ہے، کیونکہ علی نفس رسول ہیں۔ تو اس لیے اگر ہم نے قرآن کی تفسیر کو سمجھنا ہے تو وہ اہل بیت سے لینی ہوگی، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، اس لیے کہ اہل بیت کے علاوہ جتنے بھی افراد ہیں وہ یہاں تو انہوں نے اپنے نفس پہ ظلم کیا یا دوسروں پہ ظلم کیا۔ تمام زبردست ٹائم असां वटि तमामु घटि आहे, जल्दी जल्दी हलंदासीं हुते शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जो वक़्तु आहे, पर मूंखे हिकिड़ो सवाल बि ॾाढो सुठो ज़हन में अची वियो आहे, मां करे छॾियां थो, जवाबु ब्रेक खां पोइ वठंदासीं। एक सवाल मेरे जहन में आपसे बात करते वक्त ये आ गया कि किसी इमाम का कौल था कि रसूल पाक की हदीस और हमारा कौल कुरान से मैच करके देखो, अगर उतरता है तो वो हमारा है, अगर नहीं तो फिर दीवार पे दे मारो। तो सवाल मेरा ये है कि ये अगर कौल या हदीस हमारे सामने आ जाती है और कुरान का इतना इल्म है नहीं, तो अगर मेरे पास इतना कुरान का इल्म नहीं है, मैंने हदीस सुन ली है, मैं जल्दी जल्दी कैसे मैच करूँगा? तो यहाँ آپ اگر مریض ہو جائیں، لیکن اس کا جواب میں بریک کا بعد آپ سے لوں گا۔ ناظرین بریک جو وقت ہے ان سوال جو جواب سائیں کا بریک ہم پڑھ رہا تھے کاڑے بنن جو اساں کری برکت رمضان، برکت رمضان، اللہ جا احسان جہ ڈنو رمضان، اللہ جا احسان جہ ڈنو رمضان، برکت رمضان، برکت رمضان۔ برکت رمضان ट्रांसमिशन में अवां खे भलीकार सवालनि जवाबनि जो सिलसिलो जारी आहे ऐं नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पिणु जारी आहिनि। सो हिन वक़्तु ख़ूबसूरत नात जे तरफ़ वधंदासूं, उन खां पोइ जेको मूं सवाल पुछियो हुयो उन जवाब जे तरफ़ ईंदासूं। सो सभ खां पहिरियों हिन वक़्तु मां दावत ॾींदुसि महक सिस्टर जन खे जेके नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कंदा। کہ عرش اعظم پر رسول ابدی لکھا ہے، کہ عرش اعظم پر رسول ابدی لکھا ہے، کہ ڈالی ڈالی پر علی علی لکھا ہے، کہ ڈالی ڈالی پر علی اور ولی لکھا ہے، سبز پتوں پر حسن لکھا ہے، کہ سبز پتوں پر حسن لکھا ہے، اور کلی پر زہرا لکھا ہے، کہ سرخ پھولوں پر حسین ابن علی لکھا ہے، کہ سرخ پھولوں پر حسین ابن علی لکھا ہے، کہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا علی و سیدنا
کے شیر حیدرے کرار پر درود، اللہ کے شیر حیدرے کرار پر درود، حضرت حسن حسین کے، حضرت حسن حسین کے، حضرت حسن حسین کے کردار پر درود، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، زہرا پہ بھیجتے جو، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام گے، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام گے، سچے غلام مصطفیٰ گے، سچے غلام مصطفیٰ گے، زہرا نام ہے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، زینب کی بارگاہ میں، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لاڈلی، جو مرتضیٰ کی لاڈلی، جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین، وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم، وبارک وسلم، وبارک وسلم۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، سبحان اللہ، تمام خوبصورت سوال طرف ہلداسوں۔ تھوڑی دیر پہلا ماں ہکڑو سوال پوچھو ہو سائیں جن کا، تو اہل بیت جو قول ہے تو رسول پاک جی حدیث اساں جو فرمان قرآن سان بھیٹائے ॾिसंदा कयो، जेकॾहिं उन सां मैच थिए थो त उहो असांजो आहे، जे उन सां मैच नथो थिए उन जे तज़ाद में आहे، क़ुर जे अगेंस्ट आहे त उहो खणी दीवार ते फिटी करे हणो۔ اب سوال یہ ہے جناب کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کو قرآن کا پورا علم نہیں ہے، اگر وہ قول یا حدیث سنتے ہیں تو فوری طور پہ کیسے جج کریں، میچ کریں قرآن پاک سے؟ جی بالکل، دیکھیں ہم اگر اپنے معمولات زندگی میں دیکھتے ہیں تو جب بھی ہمیں کوئی مشکل پیش آتی ہے ہم اس کے اسپیشلسٹ کی طرف جاتے ہیں۔ اگر مجھے آنکھ میں درد شروع ہو رہا ہے تو میں اسپیشلسٹ کی طرف رجوع کروں گا، لیکن اگر میں آنکھ میں درد ہے اور ایئر اسپیشلسٹ کی طرف جاؤں تو لوگ مجھے کہیں گے کہ آغا صاحب نہیں پتہ کیوں اس طرح کر رہے ہیں۔ یعنی یہ ایک کامن سینس کی بات ہے کہ اسپیشلسٹ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ جب ہم دنیاوی معاملات میں اتنے عقل مند اور اتنے شعور رکھنے والے ہیں تو جو دنیا کے معاملات ہیں ان میں ہم یہ اس نقطے کو، اس اصل کو، اس بیس کو کیوں نہیں بیس بناتے؟ یعنی جب دین میں کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو اس وقت ہمیں جو ہے دین کا جو اسپیشلسٹ ہے، جو عالم دین ہے، اس کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ خداوند عالم کہتا ہے کہ حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں ہو سکتے۔ میں نے اگر ایم ایس فزکس کیا ہوا ہے تو میں یہاں سے کیسے اپنی رائے بنا لیتا ہوں کہ میں جو ہے دین کے معاملے میں بھی جو ہے وہ اسپیشلسٹ بن گیا ہوں۔ دین کے معاملے میں ہمیں جو ہے وہ
عالم دین کی طرف رجوع کرنا چاہیے. تو اگر ہمیں عربی زبان کا فہم نہیں ہے، یعنی دیکھیں اللغہ مفتاح العلوم ہے، جو زبان ہے وہ علوم کی کنجی ہے. ایک ایسا شخص کہ جسے عربی زبان کا فہم ہی نہیں ہے، وہ قرآن مجید کو بھی ترجمے سے سمجھ رہا ہے، حدیث کو بھی ترجمے سے سمجھ رہا ہے، اس میں یہ استعداد کیسے آ سکتی ہے کہ وہ روایت کو آیت سے آپس میں مقارنہ کرے، مقایسہ کرے کہ یہ آیت یہ روایت آیت کے خلاف ہے یا نہیں ہے. دیکھیں آیات کو سمجھنے کے لیے، یعنی قرآن کو سمجھنے کے لیے کئی علوم عربیہ ہیں جن کو سیکھنے کی ضرورت ہے. صرف ہے، نحو ہے، بلاغت ہے، اس کے علاوہ فقہ ہے، اصول ہے، اور دوسرے جتنے بھی علوم ہیں. یہ تمام مقدمہ ہے کس کو؟ قرآن کو سمجھنے کے لیے. اگر ایک ایسا شخص کہ جو ان علوم پہ دسترس ہی نہیں رکھتا، اس میں کیسے یہ استعداد آ سکتی ہے کہ وہ روایت کو آیت پہ پرکھے؟ یعنی روایت کو آیت پہ پرکھنا کوئی آسان کام نہیں ہے کہ ہر کوئی کہہ دے کہ یہ روایت جو ہے آیت کے مخالف ہے. نہیں، آیات میں بھی کون سی مقدم ہے، کون سی مؤخر ہے، کون سی ناسخ ہے، کون سی منسوخ ہے، کون سی مکی ہے، کون سی مدنی ہے. یہ تمام علوم پہ جب آپ کو دسترس نہیں ہوگی، آپ روایت کو آیت پہ نہیں پرکھ سکتے. لہٰذا سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ اس کی طرف رجوع کریں جو ان علوم پہ پہلے دسترس رکھتا ہو. وہ پھر آپ کو بتائے گا کہ یہ روایت آیت کے مخالف ہے یا نہیں ہے. تمام زبردست ناظرین، تمام بالکل ہی جواب کیڑو خوبصورت سائیں ॾिनो आहे त असांखे कंहिं बि शइ जी जॾहिं बि आम ज़िंदगी में असांखे प्रॉब्लम थींदो आहे, जिस्मानी या तिबी मसइलो थींदो आहे, त असां कंहिं बि स्पेशलिस्ट ॾे वेंदा आहियूं. यानी कि अख वारे डॉक्टर खे कॾहिं बि टंग वारे डॉक्टर खे न ॾेखारींदा आहियूं जेको बोन जो डॉक्टर हूंदो आहे. सो ईअं ई जेकॾहिं असां दीन जे मामले में प्रॉब्लम में अचूं था या मुंझूं था त असांखे उन जे स्पेशलिस्ट ॾेई वञणु घुरिजे. तमामु ख़ूबसूरत जवाब साईं जो. अलामा नायला से मैं ये सवाल पूछना चाहूँगा कि जैसे हम कुरान की तिलावत करते हैं, क्या मलाइका भी कुरान की तिलावत करते हैं? जो मलाइक होते हैं, फरिश्ते अल्लाह तबारक व ताला का ज़िक्र करते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला के जो फरिश्ते आसमानों पर हैं वो अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे हैं. कोई रुकू में है, कोई सुजूद में है, अल्लाह की इबादत पे मामूर हैं वो फरिश्ते ना. रही बात कुरान पाक की, तो वो अल्लाह का ज़िक्र ही किया जा रहा है ना. जो अल्लाह का ज़िक्र है, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे तीसरा कलमा जो हम पढ़ते हैं सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, तो फरिश्ते भी अल्लाह का पाकी बयान करते हैं. माशाअल्लाह, फरिश्ता अल्लाह जो ही ज़िक्र कंदा आहिनि, यानी कि क़ुरान जी तिलावत न कंदा आहिनि. सवालूं था नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी तरफ़. नाज़रीन, मां जीअं तव्हांखे ॿुधाईंदो त टाइम असां तमामु थोरो हूंदो आहे, पर सच ॻाल्हि इहा आहे सवाल ऐं जवाब बि एॾा ख़ूबसूरत हिननि वटि हूंदा आहिनि जो असां लाजवाब थींदा आहियूं. ऐं वाक़ई हिकिड़ो इल्मु हासिलु करणु ॾाढो सुठो लॻंदो आहे, ऐं इल्मु हासिलु करणु घुरिजे बि. सो हिन वक़्तु मां दावत ॾींदुसि, असां वटि नात ख़्वां आहिनि मोहम्मद काशान कादरी साहब. हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है. मैं बेकरार था, मेरा करार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी. और कहाँ वो ऐसे मदीना, कहाँ मेरी हस्ती, कहाँ वो ऐसे मदीना
حاضری کا سبب بار بار آپ سے کا سبب بار بار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری اور گناہ گار ہوا کابڑی ندامت ہے سیاہ کار ہوا کابڑی ندامت قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری اور محبتوں کا صلہ کون ایسے دیتا ہے محبتوں کا صلہ کون ایسے دیتا ہے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے حضور میری تو ساری میں بے قرار ہوں میرا قرار آپ سے ہے ماشاءاللہ تمام خوبصورت آواز آئے مطلب کہ اڑا آواز ہوندا آहिनि ऐं ख़ासि करे वरी जेको ज़िक्र जंहिं हस्ती जो थिए पियो त यकीन कयो हिकिड़ो माण्हू अहिड़े सुरूर में हलियो थो वञे जो उतां वापसि अचण में थोरी ॾुखियाई हाणे मूंखे ॾुखियाई इहा थी त मां चयो मूंखे मां किथे आहियां छा कंदुसि हाणे पोइ मूंखे ख़बर पई त मां हिन वक़्तु पंहिंजी रमज़ान ट्रांसमिशन में आहियां सो हक़ीक़त आहे अहिड़ा वरी वंस अगेन जज़ाकल्ला सवाल हिकु नाज़रीन मां जेको करण वारो आहियां हिन वक़्तु उहो हिकिड़ो ई सवाल में ॿिन्हिनि खां कयां तव्हां ज़रूरु गौर सां ॿुधंदा हीउ सवाल
ہم جو روزہ رکھتے ہیں، روزے کا دوسری عبادتوں سے کیسے فرق کیا ہے ان دونوں میں؟ جی دیکھیں، سب عبادات خدا ہی کے لیے ہیں، لیکن روزے کو خدا بند عالم نے دوسری عبادات سے ایک اضافی آپ کے پلس پوائنٹ جو دیا ہے وہ یہ ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت جس میں ریاکاری ممکن نہیں ہے۔ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ خدا بند عالم نے روزے کو فرض اس لیے کیا کہ تثبیتاً للاخلاص، تاکہ اخلاص جو ہے وہ انسان کے وجود میں، ہینڈ مائک دیجیے گا، یہ مائک بولنا جی، آپ اخلاص جو ہے وہ انسان کے وجود میں ثابت ہو جائے۔ یعنی دوسری جتنی بھی عبادات ہیں، ہم انفاق کر رہے ہیں، ہم نماز پڑھ رہے ہیں، دوسری عبادات جتنی بھی ہم سوچ سکتے ہیں ان میں ریاکاری ممکن ہے۔ ممکن ہے میں نماز اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ لوگ کہیں کہ میں بہت زیادہ نمازیں پڑھ رہا ہوں، ممکن ہے میں انفاق اس لیے کر رہا ہوں لوگ کہیں کہ یہ بہت زیادہ سخی ہے، ممکن ہے کوئی اور اس طرح کا جو اچھے اعمال ہے، یتیم خانہ کھولا ہوا ہے یا دوسرے غریبوں فقیروں مسکینوں کو میں نے ذمہ داری اپنے اوپر لی ہے، وہ تمام اس لیے ہو سکتے ہیں کہ اس میں ریاکاری ہو۔ لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے خدا بند عالم کی طرف سے، ایک ایسی نعمت ہے جس میں جو ہے ریاکاری ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ آپ کو صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہنا ہے۔ آپ جو ہے وہ یہ جو 12 14 16 گھنٹے کا فاصلہ ہے، اس میں ہمیشہ آپ لوگوں کے سامنے نہیں ہے، آپ جو ہے وہ خلوت ہوتی ہے، خلوت میں آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نہیں کچھ کھاتے پیتے تو خدا بند عالم جو ہے بندوں پہ رشک، ملائکہ پہ رشک کرتے کہ دیکھیں میں نے اس بندے کو جو ہے وہ آزادی دی ہوئی ہے، یہ چاہے تو کھا سکتا ہے، چاہے تو پی سکتا ہے، لیکن یہ میری خاطر نہیں کھا رہا، نہیں پی رہا۔ اس لیے حدیث میں ہے کہ الصوم لی وانا اجزی بہ، یا انا اجزا بہ، دونوں طرف سے جو ہے وہ علماء نے پڑھا کہ اگر پہلی قرات ہے اس کے مطابق ہو کہ خدا بند عالم یہ کہہ رہا ہے کہ روزہ میرے لیے اور میں اس کی جزا دوں گا، یعنی ایک دفعہ جو ہے ہم اس دنیا میں جو ہے مثلا ہمیں کوئی بہت بڑی شخصیت، مثلا ملک کا وزیر اعظم کہے کہ مثلا فلاں بندے کو میں انعام دوں گا، تو وہ بندہ خوشی سے نجھال ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو وزیر اعظم انعام دے گا وہ بہت بڑا انعام ہوگا، اور خدا بند عالم کے جس نے تمام کائنات کو، تمام مخلوقات کو خلق کیا، اگر وہ کہے کہ میں اس کی جزا دوں گا تو وہ کتنی بڑی ہے۔ اور جو دوسری قرات ہے وہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت معنی ہے، الصوم لی وانا اجزا بہ، یعنی اس سے مجھول ہے کہ خدا کہہ رہا ہے کہ روزہ میرے لیے اور اس کی جزا کیا ہے؟ خود خدا، یعنی خود میں جو ہے اپنی تمام مملکت کے ساتھ بندے کی جزا ہوں۔ تو روزے میں یہ کمال ہے کہ روزہ جو ہے اس میں اخلاص کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے، جب تک بندہ خدا کے ساتھ مخلص نہ ہو یہ عبادت قائم نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ خلوت میں آپ کے پاس اختیار ہوتا ہے، آپ کھائیں آپ پئیں، لیکن اس کے باوجود نہیں کھاتے نہیں پیتے، تو یہاں پہ روزے دار کی جزا خدا کسی عبادت کے لیے خدا نے یہ نہیں کہا، نماز اگرچہ واجب ہے، اگرچہ اس کا بہت مقام ہے، رسول خدا نے کہا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یعنی اتنی فضیلت کے باوجود خدا نے یہ نہیں کہا کہ نماز کی جزا خود میں خدا ہوں، روزے میں یہ کہا، اس لیے کہ روزہ جو ہے وہ بندے کے مخلص ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے، اس کے پاس اختیار ہوتا ہے، وہ کھا لے پی لے لیکن نہیں بھی، پھر بھی نہیں کھاتا تو خدا نے اس کی جزا یہ دی ہے جو دوسری عبادات میں نہیں ہے۔ عالمہ نائلہ سے میں یہ سوال پوچھوں گا کہ روزہ صرف رمضان میں ہی فرض ہیں یا ہم عام دنوں میں بھی رکھ سکتے ہیں، سال میں کسی بھی دن ہم رکھ سکتے ہیں، یا صرف رمضان ہی روزوں کے لیے؟ مبارک میں ہی فرض کیے گئے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ خالی رمضان میں ہی روزے تو وہ فرض ہیں، وہ تو آپ کو ادا کرنا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے اور یہ ہمیں کرنا ہے، نہیں کر رہے تو ہم گناہ گار ہو رہے ہیں، کہ اگر بندہ جان بوجھ کر ایک رمضان کا روزہ چھوڑ دیتا ہے، اگر زندگی بھر اس کی قضا کرے تو وہ اس فضیلت کو نہیں پا سکتا جو وہ رمضان میں جو روزے کی فضیلت ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ روزے ہمیں عطا کیے ہیں، تو ہمیں یہ روزے رکھنے، اپنا سوال دوبارہ کہ روزہ صرف رمضان میں ہی رکھ سکتے ہیں؟ جی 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 جو اور دن ہیں ہم اس میں نفلی روزے رکھ سکتے ہیں، لیکن رمضان میں ہم صرف فرض روزے ہیں تو اس کو ادا کریں گے، لیکن اگر نفلی روزے نہیں رکھ رہے تو گناہ گار نہیں ہیں، اگر فرض روزوں کو قضا کر رہے ہیں تو ہم گناہ گار ہیں۔ جس طرح ابھی
آپ نے سوال کیا تھا جو بتایا گیا کہ روزے کی جزا خود میرا رب ہے نا، کہ رب تعالیٰ روزے دار کو یعنی خود جزائے اور اپنا دیدار بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا فرمائے گا. تو اور دنوں میں بھی روزہ رکھیں، لیکن اگر انسان نفلی روزے رکھتا ہے، نفلی روزے رکھتے رکھتے جب اس کی عادت ہوتی ہے نا تو فرض روزے جب رکھتے ہیں تو وہ رکھنا آسان ہو جاتے ہیں. انسان جب عبادت کا عادی ہوتا ہے، جیسے ہمارے بزرگان دین ہے، ہمارے اسلاف کا طریقہ کہ وہ روزے رکھا کرتے تھے کثرت سے. ہم نے اپنے بزرگان دینوں کو دیکھا ہے کہ وہ روزوں کی کثرت کیا کرتے تھے. تو روزے جب بندہ رکھتا ہے، نفلی روزے رکھتا رہتا ہے تو اللہ کا قرب بھی پاتا جاتا ہے نا، کیونکہ یہ باطنی جو اندر کی جو ہماری کیفیت ہوتی ہے، جو غلاظت ہوتی ہے، وہ دور ہوتی چلی جاتی ہے اور انسان اللہ کے قریب ہوتا چلا جاتا ہے نا. ہم جب روزے رکھیں گے، نفلی عبادت کریں گے اور پھر اس کے بعد جب فرض آئے گا ہم فرض ادا کریں گے تو ہمارے لیے ادا کرنا مشکل نہیں ہوگا. اگر ایسے ہم نفلی نمازیں پڑھ رہے ہیں، فرض ادا کریں گے تو فرض ادا کرنا مشکل نہیں ہوگا. تو خالی رمضان میں فرض ادا کرنا یہ تو لازمی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم روزے رکھ رہے ہیں تو نفلی روزے رکھنے کی بھی اپنی فضیلت ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے ناشتہ یا کچھ تناول فرما رہے تھے آپ، تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. تو آپ روزہ دار تھے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بلال آؤ کھا لو. اس طرح کا مضمون ہے، بلال آؤ کھا لو. تو بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے یا رسول اللہ میں روزے سے ہوں. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا ہم اپنا رزق یہاں پر کھا رہے ہیں اور بلال کا رزق جنت میں بڑھ رہا ہے. سبحان اللہ. تو نفلی روزوں کی اپنی برکتیں ہیں نا. جب انسان نفلی روزے رکھتا ہے اس کی اپنی برکت ہے، لیکن جو فرض ہے وہ تو ہمیں ادا کرنا ہی ہے. فرض اسان کے روزہ ادا کرنا ہی ہوندا ہے. ماشاءاللہ تمام خوبصورت جواب ॾिनो आहे आलमा नाइला कादरी. ऐं इन सां गॾु गॾु असां जी बरकत रमज़ान ट्रांसमिशन जारी आहे. असां सां गॾु ही ख़ूबसूरत आवाज़ बि पिणु मौजूदु आहिनि ऐं काफ़ी असां अञा बि नात ॿुधंदासूं ऐं ज़िक्र इलाही थींदो. ऐं इन सां गॾोगॾु असां बहितरीन सवाल पुछंदासूं जिन जा बहितरीन जवाब असांखे मिलनि पिया. ईअं ई खोड़ सारो माण्हू पंहिंजो टाइम जेको आहे फज़ूल ॻाल्हियुनि में विञाईंदो आहे ऐं ख़ासि करे अहिड़े क़िस्म जे प्रोग्राम्स में असांखे बि करण में मज़ो ईंदो आहे, तव्हांखे बि ॿुधण में मज़ो ईंदो हूंदो बिल्कुलु. ऐं हीअ दिलि चवंदी आहे त अहिड़ो टाइम न रुॻो रमज़ान में हुजे पर आम डेज़ में बि असां पंहिंजे लाइ कुझु कयूं, छो त हीअ इबादतुनि जो महीनो आहे, बरकतुनि जो महीनो आहे ऐं जेको कुझु सेखारे वेंदो आहे इन में असांखे घणो कुझु सिखणु घुरिजे ऐं यूज़ थियणु घुरिजे. सो ब्रेक जो वक़्तु आहे. ब्रेक खां पोइ असां मोटी था अचूं. असां सां गॾु ई रहो. बरकते रमज़ान, बरकते रमज़ान. अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान, अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान. बरकते रमज़ान, बरकते रमज़ान. बरकते रमज़ान ट्रांसमिशन में अव्हां खे भलीकार ऐं ईअं ई तव्हांखे भलीकार कंदा रहंदासीं. पर हीउ महिमान महीनो आहे, ईंदो थोरे टाइम जे लाइ आहे, वरी पोइ 11 महीना असांखां हलियो वेंदो आहे. सो अलाह साईं उन्हनि खे हयाती ॾिए जेके हिन महीने में ॿिए जो घणो ख़्यालु रखंदा आहिनि ऐं ख़ासि करे अफ़्तारी कराईंदा आहिनि. छो त अहिड़े दौर में कंहिंखे बि अफ़्तार कराइणु तमामु वॾो सवाबु आहे. हूअं बि सवाबु आहे पर जेको ॾुखियुनि हालतुनि में माण्हू खे अफ़्तार कराए थो त उनजो दर्जो बि उन हवाले सां ई बुलंद थींदो आहे. सो हिन हवाले सां अॼु गुफ़्तगू बि कबी, सवाल बि पुछबा. असांखे हिन वक़्तु बरकत रमज़ान ट्रांसमिशन जे सेट ते जॉइन कयो आहे उमेरा ज़ीशान ऐं दुआ आदिल खे असां भलीकार चऊं था. ऐं सवालनि सां गॾोगॾु हिन वक़्तु हिकु अहिड़ो ख़ूबसूरत नात मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी तरफ़ वधंदासूं, उनखां पोइ असां सवाल तरफ़ ईंदासूं. असां सां गॾु मौजूदु आहिनि कारी नदीम अहमद कादरी साहिब जन, जिन खे मां दावत ॾींदुसि नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी. महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, महबूब की महफिल को महबूब सजाते
جاتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، اور جن کا بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، جن کا بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، اور اس آس پہ جیتا ہوں، کہہ دے یہ کوئی آ کر، اس آس پہ جیتا ہوں، کہہ دے یہ کوئی آ کر کہ چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں، چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں، اور اللہ کے خزانوں کے مالک ہیں نبی سرور، اللہ کے خزانوں کے مالک ہیں نبی سرور، یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں، یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں، جاتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ واہ سبحان اللہ، سرکار بلاتے ہیں، واقعی جن کے سرکار گھرائن تو پوئے باقی ان کے چھا کھپے، وہ کیڈا خوش نصیب مانو ہیں جن کے سرکار خواب میں ایندا ہیں یا سرکار انہن کے پانڈے گھرائیندا ہیں۔ سو ایک سوال پوچھنداسوں، اساں وٹ موجود ہیں اساں سان گڈ عالمہ نائلہ قادری، جیسے کہ روزہ افطار ہم کراتے ہیں تو یہ تو سننے میں آتا ہے کہ بھائی اس کا بہت ثواب ہے، ہمیں اللہ اس کا اجر دیتا ہے،
لیکن کتنا اجر ہے کسی کو افطار کرانے کا؟ روزہ افطار کرانے کی اپنی فضیلت ہے، کیونکہ جو کسی روزہ دار کو افطار کرائے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اس کے گناہوں کے لیے مغفرت ہے. جو افطار کرا رہا ہے اس کے گناہوں کو مٹا دیا جاتا ہے، یعنی اس کی مغفرت ہے گناہوں کے لیے، اور اس کی گردن آگ سے آزاد کر دی جائے گی. اور اسے افطار کرانے والے یعنی جو افطار کرا رہا ہے، اس کے جو بندے کو کرایا اس نے، وہ افطار کرنے والا، اس کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی. جو کروا رہا ہے اسے اس کے برابر بھی ثواب عطا کیا جائے گا. یعنی کوئی مجھے افطار کرائے تو افطار کرانے کا ثواب مجھے میرا تو ملے گا، لیکن جس نے مجھے کرایا ہے اسے اپنا تو ملے گا، لیکن میرا بھی اسے ثواب عطا کیا جائے گا. اتنی فضیلت یعنی افطار کرانے کی ہے. تو ثواب کے بارے میں میرے صحابہ کرام نے بھی عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جب یہ فضیلت سنی کہ اتنا ہے کہ گناہوں کی مغفرت کے حوالے سے آپ نے سنا، تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، اگر کوئی یہ چیز نہیں پاتا کہ اپنے بھائی کو جو افطار کرا سکے تو اس کے لیے فضیلت کے بارے میں پوچھا گیا، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اللہ پاک یہ ثواب اس شخص کو بھی دے گا جو ایک گھونٹ دودھ یا ایک کھجور یا ایک گھونٹ پانی سے روزہ افطار کرائے، اور جس نے پیٹ بھر کر کھلایا اس کو اللہ تعالیٰ میرے حوض سے پلائے گا، وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا. سبحان اللہ. تو روزہ افطار کرانے کی بڑی فضیلت ہے، یہاں تک کہ حلال کمائی کے. یہ بھی میں عرض کرتی ہوئی چلوں نا، کیونکہ روزہ افطار ہم کرا رہے ہیں، پہلے تو ہم اپنی کمائی کو دیکھیں کہ ہماری کمائی کیسی ہے. حلال کمائی سے جو رزق اللہ نے ہمیں عطا کیا، کیونکہ اللہ پاک ہے اور اللہ پاک ہی رزق کو پسند فرماتا ہے. اگر رزق حلال سے ہم روزہ افطار کرائیں گے تو اس کی برکتیں ہمیں ملیں گی، اگر رزق حلال نہیں ہے تو پھر برکتوں سے ہم محروم ہیں. کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ ہم حرام کمائی سے نیک کام کر رہے ہیں تو ہمیں اس کا اجر ملے گا. اچھا، کچھ لوگ، کافی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو جو کماتے تو حرام ہیں لیکن وہ ان کو حلال سمجھتے ہیں کہ یہ حلال ہے. لیکن اپنے سمجھنے سے وہ چیز حلال نہیں ہو جائے گی. جس طرح میں آپ کو ایک مثال بتاؤں، جیسے حلال سود حرام ہے. کا پیمانہ کیا ہے؟ حلال اور حرام یعنی جس سے رب اللہ اور اس کے رسول نے منع کرا، اسلام نے ہمیں جس چیز سے منع کرا اس سے ہمیں رک جانا ہے، اور جس کو کرنے کا کہا ہے ہمیں اس کام کو کرنا ہے. اب جیسے سود کے بارے میں منع کیا گیا ہے، یہاں تک کہ میں نے کتابوں میں یہ پڑھا کہ کہیں بھی ایسا نہیں لکھا ہوا، دو چیزوں کے علاوہ نا کہیں یہ نہیں لکھا ہوا کہ اللہ تعالیٰ خود اعلان جنگ فرماتا ہے. ایک تو اس سے اعلان جنگ فرماتا ہے کہ جو اللہ کے ولی، اللہ کے دوست سے عداوت کرتا ہے، اللہ خود اس سے اعلان جنگ فرماتا ہے. اور دوسرا اس شخص سے اللہ اعلان جنگ فرماتا ہے جو سود جو ہے سود کا کام کرتا ہے یا سود کا لین دین کرتا ہے یا سود کے معاملات کرتا ہے، اس سے خود اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان جنگ فرماتا ہے. اب اس کے بارے میں کہ ہماری کمائی حلال ہے یا نہیں، اب ہم اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ چیز جو میں کما رہا ہوں یہ رائٹ ہے، یہ صحیح ہے. ہم اگر بیمار ہوتے ہیں تو ہم ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں، ہماری جو ہے علاج کرنے والا ڈاکٹر ہے. اسی طرح ہم جب ہمارے پاس مال ہے، پیسہ ہے، ہم کاروبار کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو کاروبار کے لیے بھی ہمیں مفتی کرام سے رابطہ کرنا پڑے گا. آیا ہم جو کام کر رہے ہیں وہ جائز طریقے سے کر رہے ہیں یا ناجائز طریقے سے کر رہے ہیں؟ آیا یہ سود تو نہیں ہے؟ اگر ہم کر رہے ہیں یہ رزق حلال ہے تو اس طرح ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارا مال جو ہے، جو مفتی کرام سے ہم نے پوچھ لیا اور اس نے بتا دیا کہ جو ہم کام کرنے جا رہے تھے یہ رائٹ تھا، یہ درست تھا، تو اس حلال کمائی سے اگر ہم نیک کام کرتے ہیں تو اس کا ہمیں اجر و ثواب عطا کیا جائے گا، نہ کہ جو ناجائز حرام اور سود جیسے حرام کام کے ایسے پیسے سے ہم اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں یا نیک کاموں میں خرچ کر رہے ہیں تو اس کا اجر و ثواب ہمیں نہیں دیا جائے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے اور پاک ہی کمائی کو پسند فرماتا ہے. ماشاءاللہ، تمام زبردست. ٹرمز کنڈیشن جو اسلام نے دی ہے کہ جو حالت ہے، جیسے کہ گدھا کھانا تو حرام ہے، اگر ایسی سچویشن آ جاتی ہے کہ قحط پڑ جاتا ہے اور انسان مرنے والا ہے، لیکن وہاں پہ جہاں تک میں نے سنا ہے، آپ رہنمائی فرمائیے گا، کہ جہاں پر اگر بندہ مر رہا ہے کچھ بھی کھانے کو نہیں تو اس وقت وہ گدھے کا گوشت کھا کر بھی اپنی زندگی بچا سکتا ہے. تو یہ جو اسلام ٹرمز کنڈیشن دے رہا ہے، تو جیسے کہ آپ نے، لیکن میں ادھر آپ کو بات عرض کرتا ہوں، آپ کی بات ہو رہی ہے، جیسے آپ نے کہا کہ گوشت حرام، جیسے گدھے کا گوشت کھانا حرام ہے، آپ نے کہا جب جان پہ بنی تو وہ کھانا جائز ہو جائے گا، تو کھانے کی بھی مقدار ہے، کتنا کھانا.
اتنا کھانا ہے کہ جان بچ جائے تو اتنا ہی کھانا ہوگا, یہ نہیں پورا پیٹ بھر کر ہی کھانا چلے وہ مطلب ہے تو صحیح نا, جی جی وہ اجازت جو کنڈیشن ہے کہ یہاں پہ ہم نہیں کھا سکتے, ویسے تو حرام ہے. جی جی اب جو نارمل میں ڈیز جیتا ہوں تو میں حرام, لیکن میں اسی جگہ پہ ہوں کہ یہ اسلام مجھے کہہ رہا ہے کہ اپنی جان بچاؤ. لیکن تو کیا جیسے کہ یہ اب سوال جو میرا ہے, جیسے آپ نے بجا فرمایا کہ سود, تو ایک ایسا شخص ہو, یہ سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, ابھی یہ سوال میں میرے دماغ میں, ایسا شخص ہو جس کے پاس اور کچھ بھی نہ ہو, رینٹ پہ رہ رہا ہو, اور اس کو کوئی مکان مالک بول رہا ہے کہ اپنی بیوی بچوں کو باہر کل تمہارا سامان میں پھینکوں گا, اور اس کے بعد یہ ایک ہی آپشن ہو کہ سود پہ پیسے لے کے اس کو دے, تو کیا اس کنڈیشن میں وہ کر سکتا ہے؟ یہ نہیں, روڈ پہ بچے آ جائیں اگر اس کے, نہیں. دیکھیں اس میں صورتحال میں اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کر رہی ہوں, میں اسلام کی دین کی ابھی بات نہیں کری, اپنا پوائنٹ آف ویو جو آپ نے مجھ سے سوال کیا تو میں اس میں عرض کر رہی ہوں کہ ایک چیز جیسے آپ نے کہا کہ سود لے کر وہ کرایہ ادا کر دینا, تو پہلے تو ہم مفتی کرام سے رجوع کریں گے کہ مفتی کرام اس میں ہماری کیا رہنمائی فرماتے ہیں, کیونکہ ہر عالم جو ہے مسائل نہیں بتا سکتا, یہ مفتی کرام کا ہی کام ہے مسائل کو بتانا. ادروائز میں آپ کو یہ عرض کروں کہ جب اس نے اس شخص کو نکال دیا تو ایسا نہیں ہے کہ وہ حرام لے کر جو ہے سود لے کر اپنے بیوی بچوں کو اس مکان میں رکھے گا, بلکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے, آپشن ہے نا, دو آپشن ہے, ایک قرضہ بھی لے سکتا ہے, ایک سود بھی لے سکتا ہے, تو قرضہ لے کر اس کو ادا کر دے. اگر اس کو قرضہ بھی نہیں مل رہا, صرف ایک ہی اس کے پاس راستہ ہے, نہ کوئی ریلیٹیو کے پاس جا سکتا ہے, لیکن اس جگہ پہ وہ کھڑا ہے کہ یہاں اگر اس کو پیسے نہیں دیے تو اس کو بیوی بچوں کو باہر نکالے گا, وہ فٹ پاتھ پہ آ جائے گا, تو اس سچویشن میں کیا کرنا چاہیے؟ جیسے کہ اسلام نے وہ ٹرمز کنڈیشن دی ہے کہ اگر جان پہ آ جائے تو آپ یہ کر سکتے ہو, اپنی جان بچا سکتے ہو. وہ جان کا معاملہ دیکھیں, جان کا معاملہ علیحدہ ہے کہ جان بچانا فرض ہے, جان بچانا فرض ہے, ادھر جان کا نہیں تو عزت کا معاملہ, اور عزت کو تو جان سے بھی زیادہ ترجیح دی گئی ہے, کعبے کی طرف حرمت کر کے عزت پہ جب آ جائے تو جان قربان کر دو, عزت کو اپنی ترجیح دو. جی, تو اس میں پھر میں یہ عرض کروں گی کہ مفتی کرام سے رجوع کرو. اچھا, ماشاءاللہ. تمام خوبصورت گفتگو ہے ناظرین. اہن وقت ناظرین نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طرف عمر عزیز شان کے ماں دعوت نہیں دوست تو نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. مستند ہو میری اتنی تو غلامی آقا, مستند ہو میری اتنی تو غلامی آقا, میں بھی ہو جاؤں مدینے کا مقامی آقا, میں بھی ہو جاؤں مدینے کا مقامی آقا. آپ کے در پہ تو سب کچھ ہے یہی میرے لیے, آپ کے در پہ تو سب کچھ ہے یہی میرے لیے, میں شب و روز رہوں مہر سلامی آقا, میں شب و روز
سلامی آقا، اور میں بھی ہو جاؤں مدینے کا مقامی آقا، دور جو آپ کے نالین سے رکھے مجھ کو، دور جو آپ کے نالین سے رکھے مجھ کو، مجھ میں رہ جائے نہ ایسی کوئی خامی آقا، مجھ میں رہ جائے نہ ایسی کوئی خامی آقا، میں بھی ہو جاؤں مدینے کا مقامی آقا، اور پھیل جاتی ہے زبان سے رگے جاں تک خوشبو، پھیل جاتی ہے زبان سے رگے جاں تک خوشبو، کیا عجب آپ کا ہے اس میں گرامی آقا، کیا عجب آپ کا ہے اس میں گرامی آقا، مستند ہو میری اتنی تو غلامی آقا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اچھا، بیٹیاں یہ جو چھوٹے ہوتے ہیں تو ان کی تربیت دونوں کی سیم ہی ہونی چاہیے یا بیٹے کی الگ ہوتی ہے اور بیٹی کی الگ کرنی ہوتی ہے؟ بیٹا ہو یا بیٹی ہو تربیت تو ایک ہی ہوگی، اور اولاد کی تربیت کرنا واجب ہے والدین کے لیے۔ جس طرح بیٹے کو قرآن کی تعلیم دلانی ہے اسی طرح بیٹی کو بھی قرآن کی تعلیم دلانی ہے، جس طرح دین پر بیٹے کو چلانا ہے اسی طرح بیٹی کو چلانا ہے، جہاں بیٹے کو سنت کا پیکر بنانا ہے وہیں بیٹی کو باپردہ اور شرم و حیا کا پیکر بنانا ہے، تو دونوں کی تربیت کرنی ہوگی اور دونوں کو ہی جو ہے ایک سی جو ہے تربیت کا، نہ کہ وہ علیحدہ ایک ہی تربیت ہوگی بیٹے اور بیٹی کی۔ ماشاءاللہ، تمام زبردست۔ ٹائم تمام پہنچی چکو آ، سمجھو پہچن وارو ہے افطار جی طرف، پر اञا تھوڑو ٹائم ہے، ان تھوڑے ٹائم میں ماں چاہیندुसि ت جاوید اقبال طاہری صاحب جن کے تو وہ نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں۔ آئے خالی جلی بریا رسول اللہ، گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا، سائیں تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، او جلی مجھے آہے خالی جلی بر یا رسول اللہ، نہ طاقت میں
بدی باہوں کریاں داتاؤں تجھے در یا رسول اللہ بدی باہوں کریاں داتاؤں تجھے در یا رسول اللہ تجھو بانو اکیلو سوا توئی جین جو موئی جو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تجھو بانو اکیلو سوا توئی جین جو موئی جو ننگی ننگ بال تو آئی کرم کر یا رسول اللہ نہیں طاقت منہ میں مالی سگوور یا رسول اللہ اسی توئی جا بچہ توئی جا امر توئی جی ابو توئی جو اچھی ون رات اج آقا مجھے کر یا رسول اللہ نہیں طاقت منہ میں مالی سگوبر یا رسول اللہ سبحان اللہ سائیں چھا تا ॻाल्हि आहे माशाअल्लाह एॾो सही ख़ूबसूरत अंदाज़ आहे तव्हांजे पढ़ण जो हिकु त आवाज़ु तव्हांजो ॾाढो सुठो आहे ॿियो ज़िक्र भलो आहे वरी जेका तव्हांजी अदायगी आहे न तव्हांजो चहिरो तव्हांजी अखियूं तव्हांजा हथ तव्हांजो पूरो जिस्म बाक़ाइदे ॿुधाए थो त तव्हां वाक़ई इश्क में पढ़ो पिया माशाअल्लाह ईअं ई हिकु ॿियो बहितरीनु आवाज़ु असां वटि मौजूदु आहे नाज़रीन मां चाहींदुसि उन्हनि खे बि मौक़ो ॾियूं नाते मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे तरफ़ हलंदासूं छो त टाइम तमामु घटि बचो आहे अफ़्तार में चंद ई मिंट बचा आहिनि पर मां चाहींदुसि त ही बहितरीनु आवाज़ु अव्हां सां मुतारिफ़ कराईंदा हलूं असांखे जॉइन कयो आहे दुआ आदिल खे मां गुज़ारिश कंदुसि जो कोई गम सताए तो मदीना याद कर लेना जो कोई गम सताए तो मदीना याद कर लेना ना दिल को चैन आए तो ना दिल को चैन आए तो मदीना याद कर लेना सुना है मुश्किलों में साथ कोई भी नहीं चलता सुना
माशाल्लाह जज़ाकल्ला। नाज़रीन, अफ़्तार जो वक़्तु थी चुको आहे, वेझो अची चुको आहे ऐं मां पंहिंजे महिमाननि जो शुक्रियो अदा कंदुसि। अवां सभिनि जी वॾी महिरबानी, अवां पंहिंजे ॾिनल दात मां असांखे फैज़याब कयो, असांजे नाज़रीन खे ऐं हिकु इबादत कराई। सो जज़ाकल्ला अवां सभिनी खे। सुभाणे सेम टाइम ते सैर शाह रिज़वी अवां खे जॉइन कंदी। तेसि ताईं जे लाइ इन वक़्तु ॾींदा हैदर क़ादरी खे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। बरकते रमज़ान, बरकते रमज़ान। अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान, अल्लाह जा एहसान जंहिं ॾिनो रमज़ान, बरकते रमज़ान।